السلام علیکم منصف صاحب، کیا حال ہے سر؟ ٹھیک ہیں؟ سیشہ ٹھیک ہے، حرفیت ہے سر. فجر کی نماز پڑھنے آیا ہوں مسجد نبی میں، تو آج اسپیشلی آپ کی والدہ صاحبہ کے لیے دو رکعت نفل ادا کروں گا ان کی مغفرت کے لیے. اللہ پاک ان کی مغفرت کرے اور جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. اور ابھی میں جا رہا ہوں روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کروں گا اندر جا کے، اور آپ کا خصوصی خصوصی جو ہے نا سلام وہ عرض کرتا ہوں. یہ لوگ آنا شروع ہو گئے ہیں مسجد نبی میں ماشاء اللہ. میں فجر کی نماز ادھر ہی پڑھتا ہوں مسجد نبی میں، تو ابھی میں جا رہا ہوں انشاءاللہ تعالی مسجد نبی میں آ گیا ہوں اور روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کے لیے جا رہا ہوں، اور آپ کا بھی خصوصی سلام عرض کرتا ہوں، اور آپ کی والدہ کے لیے انشاءاللہ تعالی سلام کے بعد نوافل ادا کرتا ہوں ان کی مفت کے لیے. السلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، منصف عوان ایڈوکیٹ صاحب کا سلام عرض ہے، اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائیے گا. السلام علیکم یا ابوبکر صدیق. السلام علیکم عمر بن خطاب. یہ منصف صاحب آپ کا سلام عرض کر دیا میں نے.